जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। बहुत दिनों से आपके लिए वीलॉग नहीं कर सका, कुछ निजी मसरूफियात थी, उसकी वजह से बात नहीं हो सकी और मौजूदा सियासी सूरत हाल पे बहुत कुछ हो गया हुआ है इस सारे अरसे में। आज का वीलॉग सिर्फ एक नुक्ते पर है। नवाज शरीफ साहब वतन वापस क्यों नहीं आ रहे, कब आएंगे और आने से पहले उन्हें किन खदशात के बारे में सोचना है, सिर्फ ये नुक्ते हैं। बाकी ये आज हम नहीं डिस्कस करेंगे कि कराची में मेयर का इलेक्शन कैसे हुआ, पीपल्स पार्टी की सियासत क्या जा रही है, इमरान खान ने 9 मई को क्या किया और इमरान खान का नाम कैसे सियासी मंजरनामे से ख़त्म हो गया। ये आज की मौजूआत नहीं है, इनके बारे में अब सबको पता है। इसके अलावा बात करनी है, सारी सियासी जमातें इस वक्त इस्टेब्लिशमेंट अदलिया एक नुक्ते पे मरकूज हैं कि नवाज शरीफ कब वापस आएंगे, कैसे वापस आएंगे, क्यों नहीं वापस आ रहे, डेट क्या है और दिन कौन सा होगा, इस्तकबाल कैसे होगा, किन वजूहात की वजह से अभी तक रुके हुए। तो इसके बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन है, कुछ करीबी हलकों से बात की है, उसके पेश नज़र ये वीलॉग कर रहे हैं, आपसे मुखातिब हैं। और उसमें देखिए, एक तो बात बड़ी वाज़ेह है कि नवाज शरीफ ने इलेक्शन से पहले आना है। अगर इलेक्शन से पहले वो ना आए तो नून लीग की जो है ना जीत के इम्कानात काफ़ी कम हैं। और अगर जो सर्वे सारे बता रहे हैं, पंजाब की हद तक सारे सर्वे बता रहे हैं, 9 मई के बाद के होने वाले सर्वे सारे बता रहे हैं कि नून लीग को वाज़ेह बरतरी हासिल होगी। तहरीक-ए-इस्तेहकाम पार्टी जो है वो बुनियादी तौर पर PTI का वोट तोड़ेगी, नून लीग का वोट नहीं तोड़ेगी। जरदारी साहब ने उसको मिलाने की अपने साथ बहुत कोशिश की गई, लेकिन मैंने एक वीलॉग में पहले भी जुमला ये कहा था, शायद किसी कॉलम में भी लिखा, जहांगीर तरीन का जहाज़ पिछली दफ़ा उड़ने के लिए चला था, इस दफ़ा जहांगीर तरीन का जहाज़ डूबने के लिए चला है। ये जुमला जहन में रखिएगा और इस पर आगे बात करते रहेंगे। अच्छा, मियाँ नवाज शरीफ साहब जो हैं वो आएंगे तो ज़रूर। अब कम से कम 2 महीने तो चाहिए उन्हें कि इलेक्शन कैंपेन अच्छी रन कर सके। 2 महीने भी कम टाइम है, लेकिन बहरहाल 2 महीने तो चाहिए होंगे। फिर उसमें आगे मामलात ये हैं कि इंडिकेशन क्या है। इंडिकेशन ये है कि नवाज शरीफ ने अपनी BA की डिग्री दोबारा बनवाने का कह दिया है। ज़ाहिर है कहीं मिसप्लेस हो गई होगी तो वो उसको दोबारा, तो वो इसलिए चाहिए होगी कागजात सीधे करें ताकि फिर इलेक्शन में हिस्सा ले सकें। डेट क्या है, इसके बारे में बात करते हैं। डेट जनाब सितंबर के बाद। खदशात क्या हैं, इसलिए कि एक तो मौजूदा चीफ जस्टिस, इनका बुक्स और इमरान खान से इश्क ख़त्म नहीं हो रहा और इन्हें पता भी है, इनके लहजे में नरमी भी आ गई है कुछ मामलात पे। अब इलेक्शन का शोर नहीं पड़ रहा, वो जो रोज़ समातें हो रही थी अब ठंडे हो गए। अब पता चल रहा है कि किसी के ट्रक निकल रहे हैं, किसी की सांस की ऑडियो निकल रही है, तो अब ये रुक गए। लेकिन नवाज शरीफ से इतना बोझ है कि ये उनके आने से पहले कुछ कर सकते हैं। जो मामलात नवाज शरीफ के कानूनी तौर पर तय होने हैं उसमें भी वक्त लगेगा। सेनेट में बिल भी है, आपको पता है कि जिसमें ताहयात नाअहली वाला सिलसिला ख़त्म हो रहा है और वो नाअहली की मुद्दत अब सिर्फ 5 साल रह गई है और नवाज शरीफ वो मुद्दत काट चुके हुए हैं। अब नवाज शरीफ को आने से पहले किन बातों का ख्याल रखना है, कौन सी डिमांड्स हैं, डिमांड्स किसकी है नवाज शरीफ की, और मैं आपको बताता हूँ। मैं बड़े वसूख से ये बात कहता हूँ कि अभी तक जो कुछ हो रहा है पाकिस्तान की सियासत में, वो नवाज शरीफ के कहने पर या जो उन्होंने रहनुमा असूल बताए थे उन्हीं के ऊपर हो रहा है। गुजरांवाला की तकरीर याद रखिए, नवाज शरीफ ने कहा था कि जनरल बाजवा साहब ये जो फितना आप लाए हैं इसको संभालना भी आपने। तो अब जनरल बाजवा नहीं है तो जनरल आसिम मुनीर हैं। इमरान खान ने डायरेक्ट फ़ौज से टक्कर ली है और फ़ौज ने उन्हें संभाला है। सियासी जमातों की बस की बात नहीं थी। सियासी जमातें ना वैसा सोशल मीडिया क्रिएट कर सकती हैं, ना उतनी फंडिंग क्रिएट कर सकती हैं, ना इंटरनेशनल क्लाउड क्रिएट कर सकती हैं जो इमरान खान ने किया, लिहाजा वो तो पीछे रह गए। तो अल्टीमेटली ख़त्म तो इमरान खान को इस्टेब्लिशमेंट नहीं किया, क्योंकि इमरान खान ने, मैं ये नहीं समझता कि GHQ पे हमला या जो है कोर कमांडर हाउस पे हमला बड़ी बात है। इसकी कोई सज़ा नहीं होनी चाहिए।
لیکن جو شہداء کی یادگاروں پہ حملہ کیا، جو ان کی بے حرمتی کی، جنہوں نے قوم کے بیٹے، جنہوں نے اس ملک کی عظمت کے لیے خون بہایا، ان کی یادگاروں کی توہین کی سزا ضرور ملنی چاہیے، اور عمران خان کو ملے گی۔ جس طرح کے وہ ڈپریشن میں آج کل ہیں، جتنی وہ اینٹی ڈپریسنٹ کھا رہے ہیں، اس سے تو لگتا ہے کہ وہ خود ہی اپنے بچھائے ہوئے جال میں پھنس چکے ہیں۔ انہیں کچھ سمجھ نہیں آ رہا، کوئی فون نہیں کر رہا، کوئی ملنے نہیں جا رہا، سارے لوگ ان سے جان چھڑا رہے ہیں، کوئی نام نہیں لینا چاہ رہا عمران خان کا۔ اور یاد رکھیں کہ نواز شریف نے کہا تھا کہ اس فتنے سے جان آپ نے چھڑانی ہے، ہم نے نہیں۔ اب 2-3 باتیں جن کا نواز شریف کو خیال رکھنا ہے، یا خیال رکھا ہوگا یقیناً، اگر مجھے اور آپ کو سمجھ آ رہی ہے تو نواز شریف 3 دفعہ کے پرائم منسٹر ہیں، جہاں دیدہ آدمی ہیں، انہیں میرے اور آپ سے بہت زیادہ سمجھ ہے باتوں کی۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ جو عمران خان نے کر دیا ہے گزشتہ کچھ عرصے میں، ایک خاص قسم کا سٹگما آصف زرداری، نواز شریف کے ساتھ اٹیچ کر دیا ہے۔ کرپشن، چور، ڈاکو، یہ باتیں اتنی دفعہ ہمارے میڈیا پر چلی ہیں کہ بہت سے لوگ اس بات پر یقین رکھتے ہیں۔ نواز شریف کو اس سٹگما کو مٹانا ہے۔ آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ نواز شریف کو 6.25 سال 3 دفعہ وزیر اعظم رہے ہیں، حالانکہ انہیں 15 سال کی مدت آئینی طور پر ملی تھی، اور آج تک ملک میں جو کام نظر آتے ہیں وہ نواز شریف کے کام نظر آتے ہیں۔ وہ نہ شہباز شریف کے کام ہیں، نہ آصف زرداری کے کام ہیں، نہ ذوالفقار علی بھٹو کے کام ہیں، تو وہ بنیادی طور پہ نواز شریف کی کام ہے۔ اگر انہیں 15 سال مل جاتے تو اس ملک کی صورتحال کیا ہوتی؟ 3-4 باتیں۔ پہلی بات تو یہ سیکیورٹی، بھئی جس طرح کا فساد عمران خان نے کریٹ کیا ہوا ہے، نواز شریف جب واپس آئیں گے تو انہیں اپنی سیکیورٹی کا بہت خیال رکھنا چاہیے۔ ہم پہلے بہت سے پرائم منسٹر گنوا چکے ہیں، لیاقت علی خان سے لے کے ذوالفقار علی بھٹو، بے نظیر بھٹو تک، یہ فہرست اب اس سے آگے نہیں بڑھنی چاہیے، تو انہیں اپنی سیکیورٹی کا بہت زیادہ خیال رکھنا چاہیے۔ دوسری بات یہ ہے کہ وہ عدالتوں سے کلین چٹ چاہتے ہیں، کہ یہ نہیں ہو سکتا کہ اب عدالتیں کوئی رکھنے ڈالتے رہیں، نہیں جی فلاں کیس، ساری تفتیش کر لی ہے، کچھ نہیں ملا، تو اب وہ کلین چٹ چاہتے ہیں۔ تیسری بات یہ ہے کہ وہ انتخابات میں کسی سٹیج پر، کسی لیول پر یہ نہیں چاہتے کہ مسلم لیگ کی حمایت کی جائے، یا جس طرح نواز شریف کے لیے عمران خان کے لیے الیکشن لوٹا گیا تھا، اس طرح کا رد عمل، اس طرح کا طرز عمل اب پی ایم ایل این کے لیے رکھا جائے، یہ بالکل نہیں چاہتے۔ وہ چاہتے یہ ہیں کہ ووٹ کو عزت دی جائے، صاف ستھرے منصفانہ الیکشن بنے، جس کی جو اکثریت بنتی ہے اس کو وہ اکثریت ملنی چاہیے، یہ نواز شریف کی خواہش ہے۔ اور ساتھ ساتھ نواز شریف صاحب یہ بھی چاہتے ہیں کہ اب جو وزیر اعظم بنے وہ پھر 5 سال پورے کریں، یہ نہیں کہ 2-2.5 سال کے بعد سازشیں شروع ہو جائیں، ڈاؤن لیکس نکل آئیں، ریجیکٹڈ کے ٹویٹس آ جائیں اور معیشت کے بارے میں جرنیل پریشان ہونے لگیں۔ ایسا نہیں چاہتے، وہ کلیئر کٹ ساری صورتحال چاہتے ہیں، 5 سال کا روڈ میپ چاہتے ہیں کہ یہ ہونا چاہیے اور اس طرح ہوگا۔ اور لگ یہ رہا ہے کہ نواز شریف جو کچھ کہہ رہے ہیں وہ سب کچھ ہو بھی جائے گا، ان کی ڈیمانڈز پوری ہوں گی، کیونکہ انہوں نے بڑی تکلیف کاٹی ہے، اور اس تکلیف، نواز شریف نے جو تکلیف کاٹی اس کا شاید اتنا غم نہیں ہے، لیکن اس ملک کے ساتھ گزشتہ 5-7 سال میں جو ہوا وہ آپ کے سامنے۔ میرے لیے زیادہ فکر کی بات یہ ہے کہ اس ملک میں نفرت بڑی ارزاں ہو گئی ہے، گھروں میں، خاندانوں میں، بازاروں میں، ریسٹورنٹس میں۔ پی ٹی آئی نے جو نفرت کریٹ کی ہے وہ بہت تکلیف دہ ہے۔ اس سماج کو کیسے ٹھیک کیا جائے گا؟ وقتی طور پہ تو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ چیزیں درست کرنے کی کوشش کریں گے، لیکن سیاسی طور پہ تو ٹھیک ہو جائیں گی، آئینی طور پہ تو ٹھیک ہو جائیں گی، سماج کا ٹھیک ہونا اتنا آسان نہیں ہے۔ کسی کو اس سماج کے زخموں پر مرہم رکھنا پڑے گا، کسی کو عام معافی کا اعلان کرنا پڑے گا، کسی کو وہ نوجوان جن کا دل عمران خان کے لیے دھڑکتا تھا انہیں گلے سے لگانا ہوگا اور انہیں بتانا ہوگا کہ وہ شخص رانگ نمبر تھا، لیکن اس کے لیے نفرت کا، تشدد کا، غصے کا سہارا نہیں لینا ہوگا۔
اس کے لیے محبت کا، بھائی چارے کا، رواداری کا سہارا لینا پڑے گا۔ تو نواز شریف صاحب بہت کنسرنڈ ہے۔ الیکشن کی ڈیٹ ان کی مرضی سے لوگ بتاتے ہیں آگے پیچھے ہو رہی ہے، انہیں کیمپین کا اچھا ٹائم ملنا چاہیے جو کم از کم 2 مہینے ہے۔ بندیال صاحب جائیں گے تو اس کے بعد نواز شریف کی واپسی ہوگی، لیکن جو الیکشن ہے اس میں لوگوں کو ایک بات کا پتہ چل جائے گا۔ بے شک عمران خان نے بڑی نفرت پھیلائی ہے اس معاشرے میں، لیکن نواز شریف کا جو ووٹر ہے نا وہ بھی زندہ ہے۔ وہ خاموش ہو گیا تھا، شاید ڈر بھی گیا ہو گزشتہ سارے عرصے میں، لیکن وہ ووٹر زندہ ہے۔ اور اس کا مظاہرہ نواز شریف صاحب دیکھنا چاہتے ہیں، ان کی بڑی خواہش ہے کہ وہ جب آئیں تو ان کا استقبال فقید المثال کیا جائے، اور اس کی مسلم لیگ نون بہت عرصے سے تیاری بھی کر رہی ہے۔ فی الوقت اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔